کہ وہ مائک پر تشریف لائے اور آخر حضور کی بارگاہ میں بلائے پیش فرمائے نعرہ تکبیر نہیں یار اس طرح نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت سبا خانے مصطفیٰ میرے انتہائی کرم فرما سید سادات فخر سادات آل نبی اولاد علی میری مراد کشتہ عشق مصطفیٰ سید عامر بادشاہ صاحب زندہ مجدو ہو عشق رسول میرے انتہائی مشکل مہربان برادر مکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھائی ذوالفقار صاحب عشق رسول جناب حاجی اشرف صاحب میرے بہت ہی کرم فرما بھائی صابر صاحب بھائی محمد آصف صاحب دیگر اشرقان مصطفیٰ میرے بزرگوں دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں کوشش کروں گا اج میری طریقت رہبری شریعت منبع جو نے سکھا سید رضوان کا شہر سے یاد چند اشعار پیش کروں گا پچھلا کچھ اس ادا سے کہ بہت ٹھیک ہے پچھلا کچھ ادا سے گرد ہی بدل کے ہی ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا ہاں بڑی گردا اللہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں یہ کیف کیوں آج آ رہے دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہے ہیں کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہے ہیں نواز شوبے نبی کی نعت سنا سنا کر ہم اپنی قسمت جگا رہے ہیں نبی کی نعت سنا سنا کر ہم اپنی قسمت جگا رہے ہیں نبی کی نعت حضرات گرامی نے باہر گاڑی کھڑی ہے گیٹ کے اندر کے یہاں سے پریو ہے وہ انیس مدنی صاحب باہر جا رہے ہیں ہم کے لیے رستہ مہربانی کے یہاں 65 پریو گاڑی گیٹ کے بالکل بیچ کھڑی ہے پلیز مہربانی کریں اس کا منہ کریں ماشاء اللہ کہیں بے محفل ہے لیکن شیر سنو کہیں پہ محفل ہے میں کشوں کی کہیں پہ محفل ہے دل چلوں کی دل دل کے امر بادشاہ صاحب نے بڑا خرچہ کیتا ملا شادی کرا چڑا میں کلکتری نے شادی تھوڑے کائنات بنائی کی یہ کتنا خوش بخت ہے جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے وہ حیاتی ہوئے حیاتی ہوئے یہ کتنا خوش بخت ہے یہ کتنا خوش بخت ہے جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے نہ پاس پی ہو سونا سا جنہوں نے پکڑا نبی کا دامن انہیں کے گھر جگمگا رہے جنہوں نے پکڑا پیا کا دامن انہیں کے گھر جگمگا رہے جنہوں نے پکڑا نبی کا دامن انہیں کے گھر جگمگا رہے کہاں قمر سب کہاں کی دولت قسم خدا کی یہ ہے حقیقت جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں حیاتی ہوئے جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں رسول اکرم کرم کے پیکر
किसी को दर पर बुला रहे हैं, किसी के ख्वाबों में आ रहे हैं, किसी को दर पर बुला रहे हैं, किसी के ख्वाबों में मैं अपने खैर वरा के सदके मैं उनकी शान सखा के सदके सुभान अल्लाह भरा भरा है कुछ मेरा दामन हुजूर फिर भी निभा रहे हैं भरा है कुछ मेरा दामन हुजूर फिर भी निभा रहे हैं बनेगा जाने का बनेगा जाने का चलो ने आज तुम्हें मदीने मदीने वाले हैं चलो